ناظرین آپ کو اہم خبر سے آگاہ کریں گے. عوامی نیشنل پارٹی کے مرکزی صدر اسفن جاولی کا کہنا ہے اے این پی مشکلات اور مسائل کے باوجود کبھی مصلحت کا شکار نہیں ہوئی ہے. اپنے بیان میں اسفن جاولی نے کہا پارٹی یا ذیلی تنظیم کا کوئی فرد یا افراد اپنے ذاتی موقف کو پارٹی پالیسی سے منسوب نہیں کر سکتے. پارٹی اور ذیلی تنظیم کا کوئی بھی رکن چاہے کتنا بھی بڑا ہو کسی دوسری تنظیم یا پارٹی کی سرگرمیوں میں بلا اجازت شرکت نہیں کر سکتا. اسفن جاولی نے کہا اے این پی پختونوں کے مسائل پارلیمانی طرز سیاست میں حل کرنے کی کوششیں جاری رکھے گی.